हमारी पिछली वीडियो में हमने जिन्नात के बादशाहों और उनके गुलामों का तज़किरा किया था। जिस तरह से कौम जिन्नात के बादशाह हैं, उसी तरह उनकी मलकाएं भी हैं। इस वीडियो में हम उन मलकाओं का जिक्र करेंगे। जिस तरह कौम जिन्नात के बादशाहों के पास बेशुमार ताकतें हैं, उसी तरह उनकी मलकाओं के पास भी ऐसी ही कुछ ताकतें हैं। उनकी तस्खीर के लिए अपने ही अमल, अपने ही रसूमात और अपने लवाज़मात हैं। शम्स एक ऐसी जिन मलका जो कि हुस्न में अपना कोई सानी नहीं रखती और अपने कामयाब आमिल की हर ख्वाहिश को पूरी करने की भरपूर सलाहियत रखती है। शम्स को तस्खीर करने के लिए आमिल में दो खुसूसियात का होना लाजमी है, एक बहादुरी और दूसरी लालच का होना। जब कोई आमिल या जादूगर शम्स की अमल की तकमील तक पहुंचता है तो शम्स एक बहुत बड़े अजदहे की सूरत में उसके सामने आती है और उसे डराने धमकाने लगती है। अगर वो उससे भी नहीं घबराता तो फिर वो अजदहा खूबसूरत परियों की शक्ल में तब्दील होकर उसके सामने हीरे और सोने के खजानों को रख देता है। लेकिन एक आमिल को उसे नहीं लेना चाहिए। जब वो इस अमल में कामयाब हो जाता है तो उसके बाद शम्स अपनी असली खूबसूरत शक्ल में उसके सामने आ जाती है और आमिल ने जिस काम के लिए ये अमल किया होता है उसको पूरा करने की कोशिश करती है। मैमूना खुश किस्मती की मलिका। ये जिन मलका रात को एक खूबसूरत नौजवान लड़की की शक्ल में निकलती है। मैमूना अपने कामयाब आमिलों को बेबहा दौलत और ताकत और खुशकिस्मती से नवाजने की कोशिश करती है। नाइला ये एक ताकतवर तरीन मलिका है जो कि आबी जिन्नात के कबीले से ताल्लुक़ रखती है। मलका नाइला के पास एक ऐसी खूबी है जो कि कौम जिन्नात के और किसी भी जिन के पास नहीं है, और वो ये है कि वो समंदर या दरियाओं में छुपे हुए ख़जाने या किसी भी चीज़ के बारे में मालूम करके अपने आमिल को बता सकती है। नाइला एक सफ़ेद फाख्ता की शक्ल में ज़ाहिर होती है और उसके बाद एक नौजवान लड़की में तब्दील हो जाती है। कामयाब आमिल को नाइला के साथ ये अहद करना पड़ता है कि वो इससे आगे कभी भी कोई भी दरियाई या समंदरी जानवर को नहीं खाएगा। आमिल और मामूल के कामयाब मुआहदे और अमल के बाद नाइला इस बात की पाबंद हो जाती है कि वो अपने आमिल को अगर वो उससे पूछे समंदरों या दरियाओं या दुनिया के किसी भी खित्ते में पानी के अंदर कोई ख़जाना या चीज़ छुपी हुई हो तो वो अपने आमिल को उस तक पहुंचाएगी। मलिका रुक़ैया एक ऐसी मलिका जो कि सिर्फ इंसानों के ख्वाबों पे नज़रअंदाज होती है और इंसानों को ख्वाबों में ही नज़र आती है। इसके पास बहुत ही ज़्यादा ताकतवर और दिलचस्प ताकत है। दिलचस्प बात यह नहीं है कि वो इंसानों के साथ उनके ख्वाबों में राब्ते उस्तवार करती है, लेकिन वो इंसानों को एक दूसरे डायमेंशन या एक दूसरे दुनिया में लेके जाने की क़ुव्वत रखती है। तसव्वुर करें कि आप अपने ख्वाबों में माजी हाल और मुस्तक़बिल का हाल जानने की ताकत रखते हैं तो आपको कैसा महसूस होगा। मुस्तनद जादुई किताबों में रुक़ैया को बुलाने के अमल के बारे में ये लिखा जाता है कि उसके लिए आपको एक ख़ास शीशे की ज़रूरत होती है जिस पे आप एक ख़ास मंत्र लिखते हैं और फिर उसको अपने तकिए के नीचे रख देते हैं। उसके बाद रुक़ैया आपके ख्वाबों में आपके पास पहुंच जाती है और जो कुछ भी आप जानना चाहते हैं उससे पूछ सकते हैं। अगर उसकी ताकत में हुआ तो आपको बता देगी। ज़नगूरा ज़नगूरा को कौम जिन्नात की मेड्यूसा भी कहा जा सकता है क्योंकि मेड्यूसा ही की तरह इसके भी बालों की जगह पर सांप पाए जाते हैं।
زنغورہ کا عمل صرف اور صرف کالا جادو سیکھنے کے لیے کیا جاتا ہے، اسی لیے اس کو بلانے کے جتنے بھی عمل کیے جاتے ہیں وہ سب کے سب رات کے اندھیرے میں قبرستانوں میں کیے جاتے ہیں۔ زخبیلا یہ بھی قوم جنات کی ایک طاقتور جنی ہے جس کا تعلق بھی خزانوں سے ہے، لیکن اس کی سلطنت اور طاقت صرف اور صرف زمین کے اندر کے چھپے ہوئے خزانوں تک محدود ہے۔ زخبیلا زمینی جادو میں اپنا ثانی نہیں رکھتی، اسی لیے اس کو زمین کے اندر کی معدنیات، پتھروں اور ریت وغیرہ جیسی چیزوں پر قابو حاصل ہے۔ مانسا یہ سمندری یا آبی جنات میں ایک دوسری انتہائی طاقتور ملکہ ہے۔ یہ اپنے کامیاب عاملوں کو مختلف جادوؤں کے ساتھ ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ پلک جھپکنے میں پہنچنے کی طاقت بھی دیتی ہے۔ وہ اپنے کامیاب عامل کو ایک ایسی دنیا میں لے جاتی ہے جہاں پہ بڑے بڑے پہاڑ اور بہت زیادہ وسیع سمندر ہیں۔ وہ وہاں پر اپنے کامیاب عامل کا استقبال ایک جل پری کی شکل میں کرتی ہے۔ کامیاب معاہدے کے بعد مانسا اس کو ایک ایسی رنگین اور جادوئی انگوٹھی دے دیتی ہے جس سے اس کو بہت سے جادوؤں پر قدرت مل جاتی ہے، اور اس انگوٹھی کی دوسری خاصیت یہ ہے کہ وہ جب چاہے مانسا کی دنیا میں آ جا سکتا ہے۔ ابلیس کی 4 چہیتی بیٹیاں، جنیوں اور چڑیلوں کا ایک ایسا گروپ جو کہ کالے جادو اور علم کیمیا میں خاص مہارت رکھتا ہے، جن کے نام اور صفا، میم اور نصیب ہے، اور کا کردار بے حیائی اور گناہ کی سرگرمیوں کو پھیلانے میں ہوتا ہے، لوگوں کو نافرمانی کی طرف مائل کرنے اور غلط اعمال کی ترغیب دینے کے لیے جانا جاتا ہے۔ صفا کو غرور اور تکبر سے جوڑا جاتا ہے۔ اس کا مقصد لوگوں کو خود پسندی اور دوسروں کی تحقیر کرنے پر اکسانا ہے، جو انہیں عاجزی اور حقیقی عبادت سے دور کرتا ہے۔ میم کو شک اور ابہام پھیلانے کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے۔ اس کا کردار لوگوں کے ایمان میں شک ڈالنا اور ان کے یقین کو متزلزل کرنا ہوتا ہے، جس سے وہ اپنے روحانی راستے سے بھٹک جاتے ہیں۔ نصیب کو لوگوں کے درمیان دشمنی اور جھگڑالو پن پیدا کرنے کی صلاحیت سے جانا جاتا ہے۔ وہ تنازعات، نفرت اور اختلافات کو فروغ دیتی ہے، جس سے معاشرتی تقسیم اور دشمنیاں بڑھتی ہیں۔ نائلہ کو الشعور بھی کہا جاتا ہے۔ یہ جنی آنکھوں کو حیران کر دینے والی خوبصورتی کی مالک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ دوسرے جنات سے کافی مختلف ہے۔ دوسرے جنات کو قابو کرنے کے لیے عامل کو بہت سی قربانیاں اور عمل پڑھنے پڑتے ہیں، لیکن اس کو بلانے کا طریقہ ذرا سا مختلف ہے۔ نائلہ اپنے عامل کو اپنے لیے خود ہی منتخب کرتی ہے، جو اس کی آنکھوں کو اچھا لگے۔ اگر کوئی انسان اس کے دل کو بھاتا ہے تو وہ ایک بہت ہی خوبصورت لڑکی کی شکل میں، جس کی سبز آنکھیں ہوتی ہیں، اس کے سامنے آتی ہے اور اسے اپنے جادو کا تحفہ پیش کرتی ہے۔ لیکن اگر کوئی اس کی آنکھوں کو بھاتا نہیں تو وہ ایک بہت ہی بدصورت چڑیل کی شکل میں اس کے سامنے آتی ہے۔ النور اس جنی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا حسن اس دنیا میں بے مثال ہے، اور اس کے حسن کو بیان کرنے کے لیے کسی کے پاس بھی الفاظ نہیں ہیں۔ نور جہاں کہیں بھی جاتی ہے، ایک روشنی کا حالہ اس کے گرد ہوتا ہے۔ نور کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی عامل اسے مسخر کرے تو وہ تقریباً اس کی ہر ایک خواہش کو پورا کر سکتی ہے، لیکن اس کو مسخر کرنے کا عمل بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ نور کی تسخیر کے لیے یہ عمل لازمی ہے کہ ایک انسان اکیلا صحرا کی طرف چاند کے غائب ہونے سے 4 راتیں پہلے نکلے۔ چوتھی رات کو جب چاند غائب ہو جائے تو عامل ایک دائرہ بنائے اور دائرے کے بیچ میں ایک شمع رکھ کے نور کا پورا عمل لکھے اور اس کو دہرائے۔
اگر عامل اس کا عمل کامیابی سے کر لیتا ہے تو وہ ظاہر ہو جاتی ہے، اور سورج کے طلوع ہونے تک عامل کی جتنی بھی خواہشات ہوتی ہیں وہ اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند ہے تو کامنٹس میں ہمیں بتائیے، ہم ایسی اور بھی ویڈیوز آپ کے لیے لے آئیں گے۔ شکریہ۔